हालेलुया हालेलुया। मसीह यस्सु में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत दे। और मैं शुक्रगुजार हूँ उन लोगों का कि जो कलाम को सुनते हैं और दूसरों तक इसे शेयर करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। और इसी तरह आने वाले दिनों में खुदावंद आपको बरकत दे। और खुदा का शुक्र करते हैं कि उसने हमें जिंदों की ज़मीन पर रखा ताकि उसके नाम को जलाल दे सके। मेरे जीजो, इसी तरह आज हम नए टॉपिक के साथ, नए मजमून के साथ दोबारा से देखते हैं खुदा के पाक कलाम में हमें क्या सच्चाई नज़र आती है, क्योंकि कलाम सच्चा है और खुदा के मुंह से निकला है और नबियों की मार्फत हम तक पहुंचा। तो इसी तरह आज हम इस कलाम में देखते हैं कि हमारा जो टॉपिक है, मजमून है, वो ये है कि तू तंग चश्म की रोटी ना खा। यानी हमें इस बात को सीखना है कि बाइबल हमें जो बात सिखाती है वो कोई गलत बात नहीं बल्कि ज़िंदगी के असूल सिखाती है। कहते हैं कि तू तंग चश्म की रोटी ना खा। इसी तरह हम हवाला देखते हैं इसमें खुदा के पाक कलाम में क्या लिखा है। इमसाल 23 बाब उसकी 6वीं और 8वीं आयत में क्या लिखा है, यहाँ पे देखते हैं। तू तंग चश्म की रोटी ना खा और उसके मज़ेदार खानों की तमन्ना ना कर, क्योंकि जैसे उसके दिल के अंदेशे हैं वो वैसा ही है। वो तुझसे कहता है खा और पी, लेकिन उसका दिल तेरी तरफ नहीं। जो नवाला तूने खाया और तेरी मीठी बातें होंगी। खुदा के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। मेरे जीजो, इसी तरह हम इस बात को सीखते हैं कि मिसाल की किताब में हमें ये बात नज़र आती है, बताई गई है, सिखाई गई है कि हम इस बात को सीखें, क्योंकि सुलेमान नबी ने इस बात को अपनी ज़िंदगी में उसको अमल में लेके आया, इन बातों को, और उसने बहुत से अपने तजर्बात हमें बताए हैं। इन तजर्बात को हमें सीखने की ज़रूरत है। और यहाँ पे मेरे जीजो वो कहता है कि और हमें इस बात को कहता है कि तू तंग चश्म की रोटी ना खा। हमें तंग चश्म की रोटी नहीं खानी। और कहता है किसी तरह एक और मुआशरे की सूरत हाल, यानी हमें इस मुआशरे की सूरत हाल देखनी है जिससे आज ज़रूरी है बचना, हमें बचने की ज़रूरत है। इसी तरह तंग चश्म का मतलब है तंग, सुकड़ा हुआ, चुस्त, कम कायल, मफ़ी, मुफलस, आजज, और इसी तरह मुश्किल, गमगीन, जैन कसने का, सूद का तस्मा, थैला। और चश्म का मतलब है आँख, आँख, और इसका आस भी इसे कहा जाता है, आस, उम्मीद। तंग चश्म इंसान के यहाँ मेहमान बनकर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि मेरे जीजो यही हमें बात बाइबल में बताई जा रही है। यानी उस कंजूस के यहाँ जब आप खाएंगे, जो आपके खाए हुए हर नवाले के साथ आपको कोसता है, वो कोस रहा होता है, दिल में कोसता है। वो ये बात नहीं कह रहा कि मुंह से क्या कहता है, उसकी ये बातों का ना देखे कि मुंह से क्या कह रहा होता है, बल्कि ये कि दिल में क्या सोच रहा होता है। वो ये आपको कहेगा ज़रूर कि मेहरबानी से कुछ और लीजिए, प्लीज़ कुछ और खाएं और कुछ पिए। दिल में वो ये देख रहा होता है कि आपने कितनी रोटियां खाई हैं, क्या क्या चीज़ खाई है, कितनी चीज़ खाई है, क्योंकि वो तंग चश्म है। तंग चश्म का ये रवैया आप अपनी ज़िंदगी में देख सकते हैं। आपको पता चल जाएगा कि ये इंसान तंग चश्म है, तंग आंख है, या खुले दिल का, या आपको किस तरह डील कर रहा है। इस बात को मेरे जीजो आज हमने सीखना है कि वो आपको कहेगा ज़रूर, लेकिन मेरे जीजो वो कहेगा खाएं भी पिएं भी, लेकिन उसका दिल जो है वो यही सोच रहा होता है कि कितना खा गया है, ओहो कितना खा लिया इसने। आज भी मेरे जीजो जब भी कोई मेहमान कहीं जाता है, कोई या शादियों पे, ब्याहों पे, तो लोग यही देख रहे होते हैं कि ये कितना खा रहा है।
وہ اپنی پلیٹ میں نہیں دیکھتے بلکہ دوسروں کی پلیٹوں میں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ کتنا کھا رہے ہیں۔ تو آج کل تو میرے عزیزو یہ بھی ہو گیا ہوا ہے کہ جب کھانا شروع ہوتا ہے اسی وقت ہی مووی بننی شروع ہو جاتی ہے، تاکہ مووی میں دیکھا جائے کہ کون کتنا کھا رہا ہے اور کتنا کتنا کھاتا جا رہا ہے، شادیوں میں، بیاہوں میں، دعوتوں پہ۔ لیکن میرے عزیزو، صبر جو ہے وہ آپ کی زندگی میں ہونا چاہیے۔ صبر جو ہے وہ لازمی ہو، تاکہ آپ صبر سے کھائیں اور صبر سے دیکھیں۔ کیونکہ میرے عزیزو، آج لوگوں کو جب کہیں پہ کھانے کے لیے جاتے ہیں تو ان کے کپڑے بھی جو ہے خراب ہو جاتے ہیں سبزی کے ساتھ، لیکن پھر بھی وہ اس بات کو شرم محسوس نہیں کرتے۔ لیکن پھر بھی میرے عزیز اس بات کو سیکھنا ہے۔ آج ہم جو بات کو سیکھ رہے ہیں کہ تنگ چشم کے گھر میں آپ جب مہمان جاتے ہیں، اس کے بارے میں آج ہم سیکھ رہے ہیں۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ داؤد نبی یہ کہتا ہے، داؤد نبی یہاں پہ بات کرتا ہے، اس کے بارے میں ہم دیکھتے، کہتا ہے مجھے ان کے نفیس کھانوں سے باز رکھ۔ داؤد کہتا ہے کہ مجھے ان کے نفیس کھانوں سے باز رکھ، میں ان کے نفیس کھانے نہیں کھانا چاہتا۔ زبور 141 اس کی 3 اور 4 آیت میں ہم دیکھتے ہیں کیا لکھا ہے۔ آئے خداوند میرے منہ پر پیرا بٹھا، میرے لبوں کے دروازے کی نگہبانی کر، میرے دل کو کسی بری بات کی طرف مائل نہ ہونے دے، کہ بدکاروں کے ساتھ مل کر اور مجھے ان کے نفیس کھانوں سے باز رکھ۔ میرے عزیزو، داؤد یہاں پہ اپنی یہ دعا کر رہا ہے۔ اس دعا میں میرے عزیزو وہ خدا سے نگہبانی مانگتا ہے۔ وہ یہ کہتا ہے کہ میرے منہ کے اوپر تو اپنا ایک نگہبان بٹھا، میرے جو لفظ ہیں منہ سے نکلتے وہ تیری مرضی کے مطابق نکلے اور تیری مرضی کے مطابق میں بولوں۔ میرے منہ پر نگہبان بٹھا، اور میرے عزیزو وہ کہتا ہے کہ میں ان کے نفیس کھانے نہیں کھانا چاہتا۔ یہاں پہ وہ کہہ رہا ہے، ہم نے اس بات کو سیکھنا ہے، کہتا ہے کہ کہتا ہے کہ بدکاروں کے ساتھ مل کر شرارت کے کاموں میں مصروف نہ ہو جاؤں، اور مجھے ان سے کے نفیس کھانوں سے باز رکھ، مجھے ان کے نفیس کھانوں سے دور رکھ۔ داؤد یہ درخواست کر رہا ہے۔ داؤد کی یہ درخواست جو ہے خصوصی درخواست خدا کے آگے کر رہا ہے۔ کیا آپ نے کبھی اس قسم کی درخواست کی ہے خدا کے سامنے؟ کہ میرے عزیزو، ہمیں اس بات کو سیکھنا ہے۔ اس کی یہ بڑی درخواست جو ہے، بڑی خواہش ہے، بڑی خواہش کر رہا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ کام اور کلام جو ہے میں کرتا ہوں، بے دین کے ساتھ میرا تعلق نہ ہو۔ میرا کام اور بے دین کے کام جو ہے علیحدہ ہونے چاہیے، فرق ہونے چاہیے، اور میرا کام اور کلام جو ہے وہ دوسرے لوگوں کے ساتھ ملتا جلتا نہ ہو بلکہ علیحدہ ہونا چاہیے۔ آج میرے عزیزو، جب آپ خدا کے لوگ ہیں تو آپ کا بیٹھنا، اٹھنا، چلنا پھرنا، ہر چیز دنیا سے علیحدہ ہونا چاہیے، تاکہ آپ نظر آ سکے کہ آپ ایماندار ہیں، نظر آ سکے کہ آپ کلیسیا کے لوگ ہیں، نظر آ سکے کہ آپ مسیح کی، خدا کی چنی ہوئی قوم ہیں اور مسیح کے ایماندار ہیں، جو مسیح پر ایمان رکھتے ہیں اس کے ایماندار ہیں۔ اسی طرح میرے عزیزو وہ کہتا ہے، وہ دعا کرتا ہے، کہتا ہے کہ مجھے کہ اس کے لبوں پر، کہتا ہے کہ نگہبان بٹھا۔ فقط جو حفاظت مانگتا ہے اپنے منہ کے محافظت کے لیے، کہتا ہے کہ نگہبان بٹھا دے۔ ایک جو نگہبان ہے وہ فرشتہ بھی ہو سکتا ہے، کہ فرشتہ کا ایک نگہبان بٹھا دے میرے منہ پہ، تاکہ میں جو بھی گفتگو کروں اور اس کی غلط بات سے روکے مجھے۔ میرے لبوں کے دروازے پر اپنی ایسا نگہبان بٹھا کہ جو گفتگو میں کروں تو وہ اس گفتگو میں سے میں بری گفتگو سے باز رہ سکوں۔ اور اسی طرح میرے عزیزو کہتا ہے اس کے ذریعے خدا کی جو تعلیم ہے، تعلیم نظر آئے۔ آج وہ چاہتا ہے کہ میرے جو بھی بولوں میں، میرے منہ سے خدا کی تعلیم نظر آئے، اور وہ یہ دعا بھی کرتا ہے کہ ایسا دل عطا کرے کہ جو شریروں کے برے کاموں میں شریک نہ ہو سکے، ایسا دل عطا کرے، ایسی نیت اس کی بن جائے، ایسا رویہ اس کا بن جائے، سوچ اس کی بن جائے جو کہ کے ساتھ برے کاموں میں شریک نہ ہو سکے۔
इसी तरह मेरे अजीजों इस बात को सीखना है। कहता है कि वो उनके फायदों में उनके साथ नहीं बसना चाहता, फायदों में नहीं उनके साथ अपने आप को शामिल करना चाहता, और दिलकश और दिल फरेब क्यों ना हो वो, लेकिन मेरे अजीजों उनके साथ वो बैठना उठना भी पसंद नहीं कर रहा कि वो मुझे आजमाइशों से बचाए। वो कहता है कि मुझे आजमाइशों से बचाए। वो अपनी आजमाइशों से बचने के लिए ये सारी बातें खुदा के सामने कर रहा है, अपनी दरख्वास्त रख रहा है, अपनी दरख्वास्त को रखता है। इसी तरह मेरे अजीजों आज हमें इस बात को सीखना है। कहता है कि वो चश्म पोशी इंसान की रोटी से अपने आप को दूर रखने के लिए दुआ करता है। शरीर उसके साथ जो है कोई सरोकार नहीं रखना चाहता, कोई उसके साथ तल्लक नहीं रखना चाहता, और ना उनके तहाइफ की तमन्ना करता है कि वो मुझे तोहफे देंगे, वो मुझे तोहफे दे के खुश करेंगे, या वो उनके तोहफों की तमन्ना भी नहीं करता और उनको खुदा की खुशखबरी सुनाए तहाइफ जो है वो नहीं लेना चाहता, बल्कि मेरे अजीजों वो उनको खुशखबरी सुनाना चाहता है। तो मेरे अजीजों आज हमें इस बात को सीखना है कि खुदा का कलाम हमें हमसे कोई तरफदारी नहीं, किसी की भी तरफदारी नहीं करता, बल्कि साफ साफ बात बताता है। ऐसे लोगों की हमदर्दियां धोखा होती हैं मेरे अजीजों, याद रखें। तंग चश्म लोगों की जो आप हमदर्दियां हैं वो आपके साथ हमदर्दी नहीं कर रहा होता, वो वक्ती तौर के लिए सिर्फ आपको तोता चश्म नजर आता है, वो सामने आपके मुंह के सिर्फ आपकी तारीफ करेगा, लेकिन दिल उसका आपसे दूर है। और इसी तरह मेरे अजीजों वो आपको अपने हथियार बना के इस्तेमाल करने की कोशिश करता है। ऐसे लोग आपको अपना हथियार बनाते हैं, अपना हथियार बना के इस्तेमाल करते हैं। मज़ेदार खाना जो वो आपको खिलाते हैं, याद रखें कि वो आपको हथियार इस्तेमाल करेंगे, अपना हथियार बनाएंगे, इस्तेमाल करेंगे, और मज़ेदार खाने आपको खिलाते हैं, उनके पेट के अंदर जाकर कड़वापन पैदा हो जाए। मेरे अजीजों ये याद रखें कि वही अगर आपको बाद में वही बातें सुनाए वो बंदा, तो वो खाना आपके लिए मेरे अजीजों वो कड़वापन आपके अंदर पैदा कर देगा। और इसी तरह मेरे अजीजों वो लालच की बना पे हथियार बना के आपको खाना खिलाएंगे, क्या कर देंगे। क्योंकि मेरे अजीजों यहाँ पे हमने देखा है, यहाँ पे लिखा हुआ है 23 आयत में, क्या करके निकाल देता है, देना चाहता है, और सोचें कि आप उनके खाने की तारीफ बेजा कर दी है। यानी आप सोचेंगे कि मैंने तो इसके खाने की ऐसी तारीफ कर दी है, लेकिन मेरे अजीजों आज हमें इस बात को सीखना है, क्योंकि वो हमें यहाँ पे खुदा का कलाम हर बात सिखाता है। जो नवाला तूने खाया है तू उसे निगल देगा, और तेरी मीठी बातें बेसूद होंगी। निगल देंगे, क्या कर देंगे, क्योंकि मेरे अजीजों आप इस बात को सीखें कि हमें खुदावंद इस बात को सिखाना चाहता है। इसी तरह मेरे अजीजों इस्तिस्ना 15 बाब उसकी 9वीं आयत में भी खुदा हमें सिखाता है कि तू अपने भाइयों से तेरी नज़र जो है बद नहीं होनी चाहिए। ये भी हम देखते हैं हवाला यहाँ पे, खबरदार रहना कि तेरे दिल में ये बुरा ख्याल ना गुजरने पाए कि 7वें साल जो छुटकारे का तेरी नज़र बद हो जाए और तू उसे कुछ ना दे, और वो तेरे खिलाफ खुदावंद से फरियाद करे और ये तेरे लिए गुनाह ठहरे। मेरे अजीजों यहाँ पे हमें ये बात खुदा के पाक कलाम में मिलती है कि हमने यहाँ पे कहते हैं कि तू अपने भाइयों के लिए तेरी नज़र बद ना हो जाए। क्योंकि मेरे अजीजों छुटकारे का जो 7वां साल होता था, तो जो यहूदी होते थे उनके भाई आता था, तो इसी तरह मेरे अजीजों उनको भी छोड़ा जाता था और ज़मीन को भी छोड़ा जाता था, ताकि वो 7 साल के लिए जो है वो ज़मीन को छोड़ा जाए। और यहाँ पे जो बात हमें नज़र आती है वो यही बात नज़र आ रही है, क्यों कहता है कि कहीं तेरी नज़र जो है अपने भाइयों के लिए, जो अपना दिल है तेरा वो सख्त ना हो जाए, और अपनी मुट्ठी को बंद ना करना, और नज़र बद ना हो जाए। और मेरे अजीजों इसी तरह वो कहता है देने से हमारे दिल को बुरा ना लगे,
تو میرے عزیزو یہاں پہ وہ یہی کہتا ہے کہ جو تم نے اس کو چھوڑ دیا ہے، یعنی چھٹکارے کا سال ہے، اس کو دیتے ہوئے تجھے برا نہ لگے، بلکہ تو اسے دے کہ تیرا دل سخت نہ ہو جائے۔ اور یہاں پہ اگر ہم 7ویں آیت کو دیکھیں، 7ویں آیت میں لکھا ہوا ہے کہ جو ملک خداوند تیرے خدا تجھ کو دیتا ہے، تیرے پھاٹک مفلس ہو تو اپنے اس مفلس بھائی کی طرف سے نہ دل سخت کرنا اور نہ اپنی مٹھی بند کرنا۔ 7ویں آیت میں کہتا ہے کہ مٹھی نہ بند کرنا، اپنے بھائیوں کے لیے مٹھی نہ بند کرنا، بلکہ ان کو تو دینا، اور تجھے دیتے ہوئے ان کو تجھے برا نہ لگے۔ اور ہم جس کام کو بھی ہاتھ لگائیں گے تو خداوند ہم کو برکت دے گا، کیونکہ ہم نے اپنی مٹھی کو بند نہیں کیا ہوا۔ جب آپ بند کرنا شروع کر دیں گے، اپنے بھائی کے لیے مٹھی نہیں کھولیں گے، اور یہاں پہ بھی وہ یہ بات سکھاتا ہے کہ جب 7واں سال آ جائے، چھٹکارے کا سال آ جائے، تو وہاں پہ بھی اس کو تمہیں چھوڑنا ہے، چھوڑ دینا ہے۔ یہ نہ ہو کہ تیری نظر بد ہو جائے اور تو اس کے اوپر ظلم کرے۔ اور اسی طرح اس حقیقت کو پیش نظر رکھنا ہے کہ 7ویں سال میں جو قرضہ ہے اس کو معاف کیا جائے، قرضے کو معاف کر دے۔ کہ اسی طرح کہتا ہے کوئی شخص 7ویں سال کے قریب اپنے غریب اسرائیلی بھائی یا مسیح بھائی کو قرض دینے سے انکار نہ کرے۔ اور میرے عزیزو، ہمیں آج قرض دینا ہے، کیونکہ بنی اسرائیل کو بھی یہ حکم تھا، ان کو بھی بتایا گیا تھا کہ تیرا غریب بھائی تجھ سے قرض مانگتا ہے تو دے۔ اور خداوند یسوع مسیح نے بھی یہ کہا ہے، خداوند یسوع مسیح نے بھی کہا ہے کہ اگر کوئی تمہارا بھائی تم سے قرض مانگے، اس نیت سے نہ دو کہ مجھے اس سے واپس ملے گا۔ تو اسی طرح میرے عزیزو، آج کوئی اگر قرض مانگتا ہے تو اسے دینے کی ضرورت ہے، اپنی مٹھی کو بند نہیں کرنا، بلکہ آپ جب مٹھی کھولیں گے تو خدا آپ کی مٹھی کو اور بھرے گا۔ تو اسی طرح میرے عزیزو، ہم نے اس بات کو سیکھنا ہے، تیرے مفلس بھائی کی طرف سے تیری نظر بد ہو جائے اور تو اسے کچھ نہ دے، اور وہ تیرے خلاف خدا سے فریاد کرے، اور تیرے لیے گناہ ٹھہرے، یہ تیرے لیے گناہ ٹھہرے گا۔ اس بات کو جاننا ہے۔ تو میرے عزیزو، اسی طرح 10ویں آیت میں بھی وہ یہاں پہ وہ یہی بات ہمیں سکھاتا ہے، کہتا ہے کہ بلکہ تجھ کو اسے ضرور دینا ہوگا، اور اس کو دیتے وقت تیرے دل کو برا نہ لگے، اور نہ اس لیے کہ ایسی بات کے سبب سے خداوند تیرا خدا تیرے سب کاموں میں اور سب معاملوں میں جن کو تو اپنے ہاتھ میں لے تجھے برکت بخشے گا۔ یعنی جس بھی کام کو، جس بھی معاملے کو، جو بھی معاملات آپ کے ہوں گے، وہ تمام معاملات میں آپ کو برکت بخشے گا خدا، کیونکہ آپ نے اپنے بھائی کے لیے دل کو سخت نہیں کیا، اپنے بھائی کے لیے اپنے مٹھی کو بند نہیں کیا، اپنے دل کو، اپنے مٹھی کو کھولا ہے، آپ نے دیا ہے۔ کیونکہ میرے عزیزو، خدا ہمیں کہتا ہے دیا کرو تمہیں بھی دیا جائے گا۔ یہاں پہ بھی وہ یہ بات سکھا رہا ہے، خدا ہمیں بتا رہا ہے مطابق برا خیال نہ آئے آپ کے دل میں۔ اس لیے کہ جو پوری تاریخ میں میرے عزیزو، یہودی ایک دوسرے کی مالی معاونت جو ہے کے لیے مشہور ہے، ان کو دیتے تھے، اپنے ایک بھائی کو یا ان کو کاروبار کے لیے دیتے تھے، ان کے کاروبار کھڑے کرنے کے لیے دیتے تھے۔ ایک دوسرے اپنے بھائی کو کبھی بھی مفلس دیکھ کے یا کمزور دیکھ کے یا اس کو غریب دیکھ کے یہ نہیں تھے کرتے، اپنی آنکھیں نہیں تھے چراتے، بلکہ ان کو دیتے تھے۔ اسی طرح خدا نے یہ کلام میں اپنے اس میں جو ہمیں موسیٰ کی شریعت میں جو بات ملتی ہے، توریت میں ملتی ہے، وہ یہی بات ہمیں بتا رہا ہے، ہمیں سکھا رہا ہے کہ ہم جب انہوں نے بنی اسرائیل قوم کو سکھایا گیا، یہودیوں کو سکھایا گیا، تو آج ہمیں بھی میرے عزیزو اس بات کو سیکھنا ہے کہ ہم اپنے مسیحی بھائی، ایماندار بھائی سے کبھی بھی نظروں کو نہ چرائیں، کبھی بھی اپنے دل میں برا خیال نہ لائے ان کے لیے۔ اور اگر کسی نے قرضہ کسی کو دیا ہے تو اسے معاف کرنے کے لیے کوشش کرے کہ آپ کے پاس اتنا آ جائے، خدا دے دے کہ آپ اس کو معاف کر دیں۔
تو میرے عزیزو آج ضروری ہے اس بات کو سیکھنا اور اس میں بڑھنے کی ضرورت ہے۔ پالوس رسول جو ہے ہمیں اس بات کو سکھاتا ہے، دوسرا کرنتھیوں 9 باب اور اس کی 7ویں آیت میں وہ کہتا ہے کہ وہی بات پالوس رسول وہی بات بتاتا ہے جو موسیٰ نے کہی یہاں پہ۔ وہ بھی کہتا ہے خدا خوشی سے دینے والے کو عزیز رکھتا ہے، اور اسی طرح جب وہ کہتا ہے کہ خوشی سے دینے والے کو عزیز رکھتا ہے تو یہاں پہ یہ بھی بات ساتھ ہے کہ خوشی سے کھلانے والے کو بھی وہ عزیز رکھتا ہے، کیونکہ تنگ چشم نظر سے آپ اگر کھلائیں گے کسی کو تو میرے عزیزو آپ کا اجر خدا نہیں دے گا۔ تو اسی طرح ہمیں منع کیا گیا ہے کہ تنگ چشم کی روٹی نہ کھانا۔ تو یہاں پہ بھی میرے عزیزو اگر آپ کھلاتے ہیں، کہتا ہے خوشی سے دینے والے کو عزیز رکھتا ہے اور خوشی سے کھلانے والے کو بھی عزیز رکھے گا، یاد رکھے۔ اسی طرح میرے عزیزو نہ کہ غم سے کھلائے، نہ کہ دل میں کوئی گناہ رکھ کے کھلائے، مجبوری سے نہیں، کہ بلکہ یہ وعدہ بھی ہے کہ کیونکہ خدا جو واپسی ریٹرن کرتا ہے، دیتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں مثال 11 باب اور اس کی 25 آیت میں کیا لکھا ہے، فیاض دل موٹا ہو جائے گا اور سیراب کرنے والا خود بھی سیراب ہوگا۔ یہاں پہ وہی بات جو ہم نے پیچھے سیکھی ہے کہ خوشی سے دینے والے کو خدا خوش کرے گا، اور جو اپنے دل میں اپنی مٹھی کو کھولے گا خدا اس کو برکت بخشے گا۔ اور اسی طرح کہتا ہے فیاض دل موٹا ہو جائے گا اور سیراب کرنے والا خود بھی سیراب ہوگا۔ ہمیں اس بات کو سیکھنا ہے یہاں پہ۔ تو یہاں پہ میرے عزیزو ہم دیکھتے ہیں تنگ چشم کی روٹی نہ کھانا، یہ ہمارا مضمون ہے۔ تو یہاں پہ متی کی انجیل اور اس کا 22 اور 23 آیت کو ہم دیکھیں کہ کیا لکھا ہے متی کی انجیل میں۔ بدن کا چراغ آنکھ ہے، پس اگر تیری آنکھ درست ہو تو تیرا سارا بدن روشن ہوگا، اور اگر تیری آنکھ خراب ہو تو تیرا سارا بدن تاریک ہوگا۔ پس اگر وہ روشنی جو تجھ میں ہے تاریک ہو جائے تو کیسی بڑی تاریکی ہوگی۔ میرے عزیزو یہاں پہ خداوند یسوع مسیح اس بات کو سکھاتا ہے۔ نئے عہد نامے میں بھی ہمیں اس بات کو نظر آتی ہے، وہاں پہ ہمیں سلیمان کی معرفت خدا سکھا رہا ہے، یہاں پہ ہمیں متی کی معرفت ہمیں خدا یہاں پہ سکھا رہا ہے۔ نئے عہد نامے میں بھی کہتا ہے کہ چشم، آنکھ جو ہے یہ آپ کا ایک ایسا عضو ہے جس سے آپ روشن ہو سکتے ہیں، جس سے آپ کی بدن کی روشنی آپ کے اندر ہو سکتی ہے، آپ کے اندر سے جو تاریکی ہے وہ ختم ہو سکتی ہے، بلکہ آپ کے اندر سے گناہ ختم ہو سکتا ہے۔ تاریکی گناہ کی علامت ہے اور گناہ آپ کے اندر سے ختم ہو سکتا ہے۔ اور اسی طرح چشم، آنکھ اور آنکھیں یعنی بدن کا جو ہے یہ چراغ ہے۔ کیا آپ کا یہ چراغ جو بدن کا چراغ ہے کیا روشن ہے؟ کیا آپ کی آنکھ خراب تو نہیں ہے؟ یعنی یہ آنکھ جو ہے مستقبل کے تحفظ کے لیے یسوع مسیح یہاں پہ کہہ رہا ہے، جو آنے والے وقت ہے، آپ کی زندگی کا وقت ہے، اس کے لیے تحفظ بخشتا ہے۔ یہاں پہ کہتا ہے یسوع مسیح کی تعلیم بالکل غیر روایتی ہے، روایتی طور پہ نہیں وہ بات کر رہا بلکہ غیر روایتی بات کرتا ہے۔ اسے احساس تھا شاگرد نہیں سمجھ سکتے کہ یہ تعلیم کس طرح کامیاب ہو سکتی ہے، مسیح کی تعلیم کس طرح کامیاب ہو سکتی ہے، وہ بتانا چاہتا تھا۔ اس لیے اس نے انسانی آنکھ کی مثال دے کے کہا ہے، انسانی آنکھ کی مثال دی اور روحانی بصیرت کے سبق کے وضاحت کی ہے، یہاں پہ وضاحت کی گئی ہے، بتایا گیا ہے۔ اسی طرح کہتا ہے، کہا ہے کہ بدن کا چراغ کیا ہے؟ آنکھ ہے۔ جو بدن کا چراغ ہے وہ ہماری آنکھ ہے۔ اسی طرح کہتا ہے آنکھ کے اگر آنکھ درست ہے تو سارا بدن روشنی سے معمور ہو جائے گا، روشنی سے معمور ہوگا۔ لیکن اگر آنکھ خراب ہو جائے، نیت بھی خراب ہو جاتی ہے، اور روشنی کی بجائے اس نیات میں یعنی بدن میں تاریکی ہو جاتی ہے، اس بدن میں جو ہمارا بدن ہے اس میں تاریکی ہو جائے گی، اور ہماری نیت بھی جو ہے وہ خراب ہوتی جائے گی۔ کیا میری آنکھ جب درست ہوگی ہم فیصلے بھی اچھے کریں گے۔ اس شخص کی ہوتی ہے کہ خدا کے مقصد پورے ہو جائے، اور جو مسیح کی تعلیمات کو لفظ بہ لفظ قبول کرنے پر آمادہ ہوتے ہیں۔ ہمیں آج یسوع کی تعلیم کو جو ماننا ہے لفظ بہ لفظ ماننے کی ضرورت ہے۔ اس کا سارا بدن یعنی روشنی سے معمور ہو جائے گا،
यीशु की बातों का यकीन करेंगे करके दुनियावी माल व दौलत की को तर्क कर देते हैं मेरे अजीजों। जब आप तालीम खुदावंद की को सीख लेते हैं तो दुनिया की दौलत या दुनिया की ऐशो इशरत नहीं आप उसकी तरफ जाते, क्योंकि मेरे अजीजों यीशु मसीह को भी ऑफर हुई थी, यीशु मसीह को भी ऑफर की गई थी। शैतान ने कहा था अगर तू मुझे सजदा कर ले तो ये सारी सल्तनतें तुझे मैं दे दूंगा। आज भी मेरे अजीजों लोग सल्तनत के लिए पीछे भाग रहे हैं, लोग सल्तनत चाहते हैं, दुनिया में स्टेटस चाहते हैं, कोई नाम चाहते हैं। लेकिन मेरे अजीजों वो हमें यहाँ पे बात सिखाता है कि तेरी आंख अगर दुरुस्त है तो तेरा सारा बदन रोशन है और तेरी नीयत भी साफ है। वो अपना माल आसमान पर जमा करता है। जो भी इस बात को सीख जाता है वो अपने माल को आसमान पर जमा करता है और जानता है, और वो जानता है कि हकीकी तहफ़्फ़ुज़ जो है वो आसमान पर है। उस पर मेरे अज़ीज़ों उस पर इंसार करता है। उसके बरकस खराब आंख उस शख्स की होती है जो दो दुनियावी खजानों को हाथ से नहीं जाने देना चाहता, लेकिन साथ ही आसमान में मेरे अज़ीज़ों वो आसमान में बताता है, खजाना चाहता है। उसकी तालीम जो है उसको मसीह की तालीमात को हासिल करनी है। आज मेरे अज़ीज़ों हम देखें कि हम दुनिया की तरफ है या खुदा की तरफ है। जो अमल नहीं करता, जो नामालूमात, जिसको मालूम नहीं होता तालीम खुदा की, वो मेरे अज़ीज़ों तारीकी से भरा होता है इंसान। इसलिए उसे वाज़ेह रहनुमाई की ज़रूरत होती है। वाज़ेह रहनुमाई उसके साथ हो, क्योंकि खुदा की रहनुमाई जो है हमारी आंख को साफ कर सकती है। और यीशु इस बयान को रोशनी जो है तुझ में से निकल जाए तो तारीकी कितनी बड़ी होगी। मुराद ये है कि अगर तू जानता हो कि मसीह मुझे तहफ़्फ़ुज़ दे सकता है, दुनिया के ख़जानों पर भरोसा नहीं करने की ज़रूरत, कि अगर हम दुनियावी ख़जानों पर भरोसा करने से ममनू करता है, वो कहता है कि दुनिया के ख़जानों पे आप भरोसा ना करें, बल्कि वो अपने पे भरोसा करवाना चाहता है। लेकिन फिर भी उनके पीछे भागते हैं लोग, दुनियावी ख़जानों के पीछे भागते हैं, दुनिया की शान और शौकत के पीछे भागते हैं, दुनिया के पीछे भाग रहे हैं, उन लोगों के पीछे भाग रहे हैं, ना कि खुदा के पीछे भागते हैं। इसी तरह दुनिया में लोग अपना नाम चाहते हैं, शोहरत चाहते हैं, पैसा चाहते हैं और बड़े बड़े घर बार चाहते हैं, और दौलत इकट्ठी करने के लिए वो भूल जाते हैं कि मेरा एक मुफलिस भाई भी है साथ, मेरा एक भाई भी है जिसकी मैंने मदद करनी है, मेरे भाइयों को मेरी ज़रूरत है। वो ये भी बात भूल जाते हैं। इसी तरह यही बात खुदा हमें सिखाना चाहता है, फिर भी उनके पीछे भागते हैं। फिर वो तालीम जिसको जानने से तुमने इनकार किया है वो तारीकी बन जाती है। अगर आप मसीह की तालीम को नहीं समझते, नहीं मानते, तो वो तारीकी आपके अंदर बनती जाती है। ये तालीम इंतहाई शिद्दत किस्म की रूहानी अंधापन होगा अगर आप ये काम करते हैं। इसी तरह तुम दौलत को अपने सही तनाज़र में नहीं देख सकते। अगर आपको खुदा दे भी देगा दौलत को तो आप सही तनाज़र में उसको नहीं देखेंगे, उसको इस्तेमाल करने का तरीका आपको खुदा नहीं देगा। फिर आपको जब दौलत देगा तो फिर आपको सही तरीके, अगर आपकी आंख दुरुस्त होगी, आप खुदा के साथ कायम होंगे, आप खुदा के साथ चलते होंगे, आपके अंदर बुरा ख्याल नहीं होगा या अपने भाई के लिए बुरा नहीं आप सोचेंगे, तो मेरे अजीज़ों खुदा आपको आपकी सोच को बदल देगा, आपको वो तरीका भी बताएगा कैसे इस्तेमाल करना है। इसी तरह मेरे अजीज़ों वो कहता है उनके खानों की तमन्ना ना करना, उनके खानों की तमन्ना नहीं करनी। हम देखते हैं इमसाल 23 बाब उसकी पहली, जब तू हाकम के साथ खाने बैठे तो खूब गौर कर कि तेरे सामने कौन है। अगर तू खाऊ है तो अपने गले पर छुरी रख दे, उसके मज़ेदार खानों की तमन्ना ना कर, क्योंकि वो दगाबाजी का खाना है। मेरे अज़ीज़ों खुदा यहाँ पे तंबीह करता है, बताता है, कहता है कि अगर तू हाकम के सामने बैठा है तो बस
بسار خوری کے خلاف یہ تنبیہ کہتا ہے، بتاتا ہے۔ ہم کسی بااثر شخص کے سامنے اگر کھانا کھا رہے ہیں، بڑے بڑے لوگ جو ہیں آپ کی حیثیت سے بڑے لوگ جو ہیں ان پہ بیٹھے ہیں، تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ سامنے کون بیٹھا ہوا ہے، کون ہے ہمارے ساتھ کھا رہا۔ ایسے کرنے سے گویا ہم اپنے گلے پر کیا کریں؟ چھری کو رکھیں۔ اگر آپ ان الفاظوں میں کھانے پینے میں احتیاط سے کام لیتے ہیں تو میرے عزیزو ضروری ہے اس بات کو سیکھنا۔ اپنے گلے پہ چھری رکھا ہوا ہے، آپ کھانے کا آپ کو بہت پسند ہے، تو پیٹو اگر آپ ہیں، آپ چاہتے میں کھاؤں، لیکن میرے عزیزو اپنے گھروں میں بھی آپ کھا سکتے ہیں۔ اسی طرح میرے عزیزو شاعر ربانی میں بھی یہ بات کہی گئی ہے کہ اگر تم دوسروں کا بھی حصہ کھا جاتے ہو تو آپ کو اس کھانے کی برکت کی بجائے آپ کو اس کا بینیفٹ نہیں ملتا، بلکہ لعنت ملتی ہے یا آپ کو بیماری ملتی ہے۔ تو اسی طرح کہتا ہے آپ کے گھر جو ہے کھانے کے لیے آپ کے گھر ہیں، اپنے گھروں میں کھاؤ۔ اور اسی طرح کوئی زیادہ کھا لیتا تھا، کوئی زیادہ پی لیتا تھا، اسی طرح وہ بدامنی پھیلی ہوئی تھی۔ اسی طرح خدا چاہتا ہے ہمیں اپنے زاویے میں رکھنا، اپنی مرضی کے مطابق رکھنا۔ اور یہاں پہ بھی وہ کہتا ہے کہ اگر تمہارے سامنے کوئی بڑا آدمی بیٹھا ہے تو دھیان سے کھائیں۔ اور دوسرے الفاظ میں کہہ رہے ہیں، تیسری آیت میں کہتا ہے، یہاں پہ تیسری آیت میں کہہ رہے ہیں، اس کے مزیدار کھانوں کی تمنا نہ کر کیونکہ وہ دغا بازی کا کھانا ہے۔ اس کے کھانے کی تمنا نہ کر کیونکہ وہ دغا بازی کا کھانا ہے۔ اور اسی طرح اشارہ ملتا ہے کہ شاید کوئی ہمیں اس لیے کھلا رہا ہوتا ہے کہ اپنے کسی پوشیدہ مقصد کو پورا کرنے کے لیے۔ بڑے لوگ جو اگر کھانا کھلاتے ہیں آپ کو، آپ کی دعوتیں کرتے ہیں بڑے لوگ، تو میرے عزیزو یہ بات یاد رکھیں کہ ان کا کوئی مقصد ہے پیچھے، آپ کو یوز کرتے، استعمال کرتے ہیں۔ اور اسی طرح میرے عزیزو آپ کہیں کسی کے بہکاوے میں نہ آ جائیں، آپ کسی بہکاوے میں نہ پھنس جائیں۔ تو اسی طرح آج اپنے آپ کو دیکھیں کہ جو کھلا رہا ہے وہ کس نیت سے کھلا رہا ہے۔ اسی طرح میرے عزیزو زبور میں داؤد نبی بھی کہتا ہے کہ تنگ چشم انسان کا دل تیری طرف نہیں ہوتا۔ دیکھیں ذرا زبور 12 اس کی دوسری آیت میں کیا لکھا ہے، وہ اپنے ہمسایہ سے جھوٹ بولتے ہیں، وہ خوشماندی لبوں سے، وہ ساتھ ہی ساتھ بے دین نسل ہوتے جاتے ہیں۔ اور خدا کے کلام ان کے خلاف 3 باتوں کا یہاں پہ ذکر کرتا ہے۔ کہتا ہے کہ وہ جھوٹ کے صرف مختلف فریبوں کے مجرم ہیں، بلکہ سفید جھوٹ بولنے سے میرے عزیزو مصروف ہیں، بھرے ہوئے ہیں، اور منصف سچائی بیان کرنے سے بالغ راہی کرتے ہیں، اور وہ وعدے خلافی کرتے ہیں، وعدہ خلافی کریں گے۔ اور میرے عزیزو آج بھی دیکھیں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو وعدے پورے نہیں کرتے۔ اسی طرح میرے عزیزو خوشماندی لبوں سے وہ آپ کے ساتھ بات کرتے ہیں، منافقت ان کے اندر ہے، کوٹ کوٹ کے بھری ہے منافقت، اور دوسروں کی تعریف کرتے ہیں۔ کسی کی تعریف کرنا خوشماندہ کرنے سے بالکل مختلف ہے میرے عزیزو۔ خوشماندہ بن جاتی ہے جب کسی شخص کی ایسی خوبی کی تعریف کی جائے جو اس میں نہ ہو، جو اس میں موجود بھی نہیں ہوتی۔ کئی بار کسی میں کوئی وہ تعریف نہیں ہوتی کہ وہ چیز ہوتی نہیں ہے، لوگ ایویں ہی اس کو کہہ دیتے، ایسے ہی، اگر وہ اس معیار پہ ہے ہی نہیں ہے، معیار پہ ہوتا ہی نہیں بندہ، لیکن پھر بھی لوگ اس کو تعریف کرتے ہیں۔ وہ ایویں کہہ دیتے ہیں وہ چودھری صاحب کی حال ہے، پاویں چودھری دے کول جیب چ روپیہ بھی نہ ہوئے، ایویں چودھری صاحب کی حال ہے جی۔ تو اسی طرح وہ خوشماندی جو لفاظ ہیں وہ طنز بازی میں بھی کر رہے ہوتے کئی بار۔ اسی طرح میرے عزیزو اس بات کو سیکھنا ہے۔ اس کے علاوہ وہ خوشماندی مقاصد خود غرضی پر مبنی ہوتے ہیں، وہ 2 رنگی باتیں کرنا پسند کرتے ہیں، وہ سوچتے ہیں اور سوچتے کچھ ہے، کرتے کچھ ہے۔ وہ نازیبا، وہ ساز باز اور رخی چالوں کے مرتب ہوتے ہیں۔ رخی چال ایویں بے رخی سی باتیں ہوتی ہیں ان کی،
हमें खुशमांदी होती है, कुछ भी नहीं नज़र आ रहा होता। तो मेरे अजीज़ों, आज ऐसे लोगों से बचें और खुदा आपको बचाना चाहता है। खुदा कहता है कि तू तंग चश्म की रोटी ना खाना। हम देखते हैं मिसाल 28 बाब उसकी 22 आयत में क्या लिखा है यहाँ पे कि तंग चश्म रोटी जमा करने में जल्दी करता है। देखें ज़रा, तंग चश्म जमा करने में जल्दी करता है और ये नहीं चाहता कि अफलास उसे आ दबाएगा। मेरे अजीज़ों, यहाँ पे हमें इस बात को सीखना है कि तंग चश्म जो है वो दौलत जमा करने में जल्दी करता है। बहुत जल्दी होती उसे कि बस इकट्ठा कर ले फटाफट, कहीं ना कहीं से बस दाव पेच मार के घर भी बना ले, दाव पेच मार के इधर से इकट्ठा कर ले, उधर से इकट्ठा कर ले। यानी वो कोई ना कोई उसकी यही बात होती। वो कंजूसी भी करता है, इसीलिए करता है, कंजूस होता है ना। तो एक कंजूस अमीर होने की से पीछे भागता रहता है, यानी वो कंजूसी भी कर रहा होता है और तंग चश्म यानी तंग नज़र भी होता है। तो वो मेरे अजीज़ों अपने जहाँ पे हक ज़रूरत होती पैसा खर्चने की, वहाँ पे खर्चता नहीं है, बल्कि वहाँ से कटौती करता, जमा करता है। यानी कहता है इनू भी छड्डो की देना है, इसको भी क्या देना, छोड़ो परे, यहाँ पे नहीं देना, उसको नहीं देना, उसको नहीं देना। कटौती कर रहा होता है। वो सोचता है कि इधर से भी नहीं देना, इधर भी नहीं देना, इधर से भी रोक लो, इधर से भी हाथ रोक लो, इधर से भी रोक लो, और रोक रोक के हाथ फिर वो अपनी दौलत को जमा करने के चक्कर में रहता है। इसी तरह मेरे अजीज़ों, लेकिन ये नहीं समझता कि बहुत जल्दी गुर्बत उसे आ दबाएगी। वो ये भी नहीं समझता, क्योंकि मेरे अजीज़ों वो कलाम ये कहता है दिया करो तुम्हें भी दिया जाएगा। खुशी से देने वाले को खुदा अजीज़ रखता है और खुशी से खिलाने वाले को भी अजीज़ रखता है। ये हमने बातें सीखी अभी। और इसी तरह ऐसे लोगों को खुदा से ज़्यादा अपनी दौलत पे यकीन होता है। जो कंजूस होता है, जो तंग चश्म होता है, उसको अपनी दौलत पे ज़्यादा यकीन होता है, खुदा पे यकीन नहीं रखता वो। तो मेरे अजीज़ों, आज अपनी रूहानी आंखें खोल के रखें, आपकी तंग चश्म ना हो, तंग नज़र ना हो, बल्कि अपनी नज़रों को खोल के रखें। हमने इस बात को आज सीखा है कि तंग चश्म इंसान जो है उसकी खसूसियात और उसके काम हमने देखे हैं। ऐसे जो करते हैं, यीशु मसीह ने कहा है, उनको बताया है कि हमारा बदन जो है वो चिराग है। हमारी आंख आज तंग ना हो। यीशु मसीह ने कहा है कि तंग नज़र नहीं होना, बल्कि मेरे अजीज़ों, बल्कि फराख दिल बनना है। फराख दिल होना चाहिए हमें। खुदा ने कहा है कि अपने भाइयों से अपनी मुट्ठी को बंद ना करना। अपने भाइयों से, जो तुम्हारा मुफलस भाई है, जिसको ज़रूरत है आपकी, क्योंकि मेरे अजीज़ों, आप कहते हैं, एक हम गीत गाते होते हैं, जिन्ना लई तू पाप कमावे यार किसे ना बनना ही, उच्चे महल चबारे तेरे होरना ने मल लेने ने। तो मेरे अजीज़ों, जिन्ना लई तू पाप कमावे, हम पाप अगर कमाते हैं उन लोगों के लिए, हम दुनिया की दौलत इकट्ठी कर ले, सारी दौलत इकट्ठी कर ले, और हम अब खुदा की बादशाही में दाखिल ना हो, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। इसी तरह मेरे अजीज़ों, अपनी मुट्ठी को बंद नहीं करना चाहिए, बल्कि अपनी नज़र को बंद भी नहीं करना चाहिए। अपनी नज़र को दुरुस्त करे, पाक करे, साफ़ करे, ताकि किसी के दिल में आपके लिए बुग़्ज़ ना हो। इसी तरह जब इंसान तंग नज़र होता है वो इंसानों और खुदा से दूर होता जाता है। याद रखें इस बात को, ये बात अपने पल्ले बांध लें, अपने साथ दिल में रख लें, सोचों में रख लें कि जब इंसान तंग नज़र होगा, वो खुदा से भी दूर हो जाता है और इंसान से भी दूर हो जाता है। खुदा ने आज सबसे कलाम किया, आपको बताया गया है, आप अपने आप को इस किस्म के गुनाह से दूर करें, अपने आप को दूर ले जाए, भगाएं अपने आप को इस गुनाह से। इस कलाम को सुने और इस पर अमल करें, ताकि खुदा आपको बरकत दे सके। आज अपने आप को बचाएं, क्योंकि आज तंग चश्म इंसान जो है वो कुछ भी नहीं दुनिया पे हासिल कर सकता। बहुत इकट्ठा कर लेगा, बहुत सारा उसके पास दौलत आ जाएगी, मगर वो दूसरों के लिए काम आएगी, दूसरे उससे फ़ायदा उठाएंगे, उसको कोई फ़ायदा नहीं होगा। क्योंकि मेरे अजीज़ों, हम यहाँ पे थोड़े अरसे के लोग हैं,
ہمیں آسمان پہ جانا ہے. ہم نے جہاں پہ خدا نے ہمیں اس بادشاہی میں داخل کرنا ہے، لیکن اس بادشاہی کے لیے ہمیں آج ضروری ہے اس بات کو سمجھنا کہ ہم دنیا کی دولت یا دنیا کے پیچھے یا دنیا کے رنگ رنگیلی پہ یا دنیا کی طرف نہ دیکھیں، بلکہ آسمان کی طرف دیکھیں، مسیح کی طرف دیکھیں جو آپ کو تکتا ہے، جو آپ کو کامل کر سکتا ہے. وہی کامل آپ کو کر سکتا ہے. آج ہم نے اسی بات کو سیکھا ہے کہ تو تنگ چشم کی روٹی نہ کھانا. آج اس بات کو آپ سیکھ گئے ہیں. خداوند آپ کو برکت دے، آپ کو سلامتی بخشے. آمین آمین.